مہدی نعت کے لیے ملتمس ہوتا ہوں، میزبان محفل جناب محمد ناصر ضیاء احمد صاحب سے تشریف لائیں اور آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں گلہائے عقیدت پیش فرمائیں۔ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ، وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ ہر وقت تصور میں مدینے کی گلی ہو، ہر وقت تصور میں مدینے کی گلی ہو، ہر وقت تصور منگتا ہوں میں، سرکار کا منگتا، سرکار کا منگتا
فرشتوں نے کیا ہے قسمت پہ میری رشک فرشتوں نے کیا ہے اور سورج کی چمک ہے تیری نالے صدقہ سورج کی چمک ہے تیری نالین کا صدقہ پھولوں کی مہک تیرے پسینے کی عطا ہے تیرے پسینے کی عطا ہے مہتاب کے ماتھے پہ بھی آیا ہے پسینہ مہتاب کے ماتھے پہ بھی آیا پسینہ قدموں کی چمک دیکھ کے حیرت میں پڑا ہے قدموں کی چمک دیکھ کے حیرت میں پڑا ہے اور آیا جو تیرے در پہ اسے خوب نوازا دیکھا نہ کبھی یہ کہ برا ہے یا بھلا ہے دیکھا بھلا ہے سبحان اللہ